सारी उम्र किसी के साथ कितना ही अच्छा कर लो, लेकिन किसी मजबूरी से एक बार साथ ना दे सको तो सारी अच्छाइयाँ कुएं में गिर जाती हैं। बहुत अजीब दुनिया है, यहाँ झूठ नहीं सच बोलने से रिश्ते टूट जाते हैं। जिंदगी बहुत मुख्तसर है, जब समझ आने लगती है तो दुनिया में रहने का वक्त बहुत कम रह जाता है। अपने शरीके हयात के तमाम ऐब मालूम होने के बावजूद उसके साथ बेहतरीन जिंदगी गुजारना ही असल मोहब्बत है। बड़ा गजब का नज़ारा है इस अजीब सी दुनिया का। लोग सब कुछ बटोरने में लगे हैं, खाली हाथ जाने के लिए। जिन्होंने आपके लिए कुआं खोदा है वो खुद इंशाअल्लाह उसमें गिरेंगे, क्योंकि दुनिया मकाफाते अमल है। कपड़े इंसान के जिस्म को ढांपते हैं और गुफ्तगू उसकी शख्सियत को। अगर तनकीद करनी है तो नर्म लहजे से करें, क्योंकि नर्म लहजा ज़मीर जगाता है, जबकि सख्त लहजा अना को जगा देता है। दुनिया का हर शख्स दर्द का तजुर्बा करता है, लेकिन इंसान फिर भी दूसरों के दर्द को नहीं समझता। रिश्ते अगर बिखर जाएं तो आग लगाने वाले बढ़ जाते हैं। जिस घाव से लहू ना निकले समझ लेना वो किसी अपने ने दिया है। कुछ लोगों से नफरत नहीं होती, बस उनकी कुछ बातें सोचकर उनको मोहब्बत देना मुश्किल हो जाती है। यहाँ लोग दफन करके भूल जाते हैं कि कब्र कौन सी थी। है वो सुना भी सकता है। तुम नीचे गिरकर देखो, उठाने कोई नहीं आएगा। तुम जरा उठकर देखो, गिराने सब आएंगे। जब इंसान का अच्छा वक्त आता है तो वो भूलने वाली चीजों में सबसे पहले अपनी औकात भूल जाता है। मुश्किल तो ये है कि हमें पीठ पीछे बोलने वाले बाअखलाक और मुंह पर बोलने वाले बदतमीज लगते हैं। छोड़ने वाले छोड़ ही जाते हैं, चाहे मुकाम कोई भी हो। निभाने वाले जरूर निभाते हैं, चाहे हालात जैसे भी हों। दूसरों को हम अपनी औकात याद दिलाने के लिए जिन लफ्ज़ों का इस्तेमाल करते हैं वो दूसरों को हमारी औकात बता रहे होते हैं। बाकी मखलूक ज़्यादा से ज़्यादा आपके जिस्म को घायल कर सकती है, लेकिन रूह को ज़ख्म देने का फ़न फ़कत इंसान के पास है। अपने गमों और परेशानियों को सीने में दफन कर दो। अगर चेहरे पर सजाओगे तो कमज़ोर हो जाओगे। कभी कभी शिकायत करने से बेहतर है इंसान खामोश रहे, क्योंकि जब फर्क ही नहीं पड़ता तो शिकायत कैसी। दीवारें सिर्फ कमरों की नहीं होती, दिल की भी होती हैं। कई ख्वाब और कई ख्याल इन्हीं में कैद रह जाते हैं। मैंने गुनाहों में डूबे लोगों को रातों को रोते देखा है और नेकी करने वालों को दूसरों पर हंसते देखा है। इंसान की परेशानी की वजह यह है कि इंसान तकदीर से बहुत ज़्यादा और वक्त से पहले चाहता है। कभी कभी ज़िंदगी हमारा इम्तिहान लेने पे आ जाती है, और वो भी अपनी पूरी ताकत के साथ। इम्तिहान भी ऐसा कि ना किसी को बताया जा सके और ना मदद ली जा सके।
اکیلے رہنا بھی بری عادت میں آتا ہے، مگر جب آپ اکیلے رہنے کی عادی ہو جاتے ہیں پھر آپ لوگوں کے پیچھے بھاگنا بند کر دیتے ہیں۔ بہت سے لوگ خوف زدہ ہو جائیں گے اگر آئینے میں اپنے چہرے کی جگہ اپنے کردار نظر آئیں گے۔ بعض لوگوں کے مرنے سے بہت سے لوگ بھی مر جاتے ہیں اور بعض لوگوں کے مرنے سے بہت سے لوگ جینے لگتے ہیں۔ یہ اپنے اپنے کردار کا نتیجہ ہے۔ اور اگر محبتوں کی کہانیاں اور الفتوں کی دل آویز داستان کو چھیڑنے لگوں تو میں تمہیں ایک ایسی البیلی اور انوکھی کہانی سناؤں گا جس کو حضرت امام بخاری نے اپنی صحیح سند کے ساتھ روایت کیا ہے کہ مسجد نبوی کا ماحول ہے۔ آقا کریم علیہ السلام منبر پہ جلوہ فراز ہوئے، ابھی خطبے کا آغاز ہی ہوا ہے کہ ایک جانب سے سسکیوں کی آواز آنے لگی، کوئی پھوٹ پھوٹ کے رو رہا ہے۔ صحابہ دائیں بائیں دیکھتے ہیں، رونے والا نظر نہیں آتا، اور رونے والا اس درد سے روتا ہے کہ سینوں کے اندر کلیجے پھٹتے دکھائی دیتے ہیں۔ اس کے لہجے میں گداز اتنا ہے اور درد اتنا ہے کہ صحابہ دائیں بائیں دیکھتے ہیں، رونے والا نظر بھی نہیں آتا، لیکن اس کے رونے کی ہچکیاں اور سسکیاں زہرا گداز ہیں، کلیجہ پگھلا دینے والی ہیں۔ اللہ اکبر! بلکہ امام سبودی نے اس واقعہ کو بڑی تفصیل کے ساتھ لکھا ہے کہ مسجد گونجنے لگی اور جو ہے وہ عجیب منظر پیدا ہو گیا۔ صحابہ حیرت زدہ ہیں کہ یہ ہوا کیا کہ رونے والا نظر بھی نہیں آ رہا اور آقا کریم ابھی خطبے کا آغاز بھی نہیں کیا اور اس کی چسکیاں اور چیخیں جو ہیں وہ آسمان تک پہنچ رہی ہیں۔ فَنَزَلَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم عَنِ الْمِنبَرِ، حضور منبر سے نیچے اترے۔ آج پہلا دن تھا کہ حضور کے لیے منبر بنا تھا، حضور منبر پر بیٹھے تھے۔ پہلے کھجور کے ایک تنے کے ساتھ ٹیک لگا کے حضور واز کیا کرتے تھے، آج منبر بنا تو اس کو ایک سمت رکھ دیا گیا۔ رونے والا یہ وہ خشک تنا تھا جو حضور علیہ السلام کی جدائی کے اندر تڑپ رہا تھا۔ اس تنے ہنانا در ہجر رسول، زارمی نالت چوں ارباب عقول۔ رومی کہتے ہیں کہ اس تنے ہنانا عاقل لوگوں کی طرح سسکیاں لے کے رو رہا ہے۔ آقا کریم علیہ السلام آئے اور اس تنے کو حضور نے اپنی باہوں میں لے لیا۔ جس طرح کوئی بچہ بچھڑا ہوا ماں کی گود میں آ جائے تو اس کی گھگی بند جاتی ہے، اس طرح اس کی گھگی بند گئی اور آقا کریم اس کے اوپر اپنا ہاتھ پھیرتے رہے اور بتدریج اس کی سسکیاں اور اس کا رونا کم ہوتا رہا۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد آقا کریم دوبارہ منبر پہ آئے، صحابہ سے ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابہ، لو لم افعل ہاکذا لہن الی یوم القیامہ، اگر میں منبر سے اتر کر کے اپنے عاشق زار کو یوں تسلی نہ دیتا یہ قیامت تک روتا رہتا۔ حضرت امام محمد بن سیرین ایک بزرگ ہوئے ہیں، آپ فرمایا کرتے تھے کہ جب حضور کی محبت کا عالم یہ ہے کہ خشک لکڑیوں کو بھی جدائی برداشت نہیں ہے تو حضور علیہ السلام کے جو غلام ہیں پھر ان کی محبت کا عالم کیا ہوگا۔ تو یہ انوکھا پیار اور محبت کی یہ ریت اور یہ رسم اہل ایمان کے اندر جاری رہی اور آقا کریم علیہ السلام کا پیار اور حضور